अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ कि आप सब बिल्कुल ठीक होंगे। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक हूँ। और आप लोगों के लिए आज एक और व्लॉग के साथ हाज़िर हूँ आप लोगों की खिदमत में। और उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को मेरे आज कल जो व्लॉग्स आ रहे हैं वो आप लोगों को पसंद आएंगे और आप लोग मुझे जिस तरह पहले सपोर्ट करते थे उसी तरह से सपोर्ट करेंगे। तो मैं आप लोगों को कुछ आज बताना चाहती हूँ, क्योंकि कुछ बहुत ही अजीब व गरीब किस्म के वाक़यात हो रहे हैं जो कि होने नहीं चाहिए। तो आप लोग भी कहेंगे कि जब भी ये वीडियो का टॉपिक स्टार्ट करती हैं तो ये इस तरह की बात क्यों करती हैं। जी, तो मैं आप लोगों से ये कह रही थी कि मेरा जो आज की वीडियो का जो टॉपिक है, प्लीज़ मेरी वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, क्योंकि आज के वीडियो के टॉपिक में मैं आप लोगों को कुछ बताना भी चाहूँगी और कुछ दिखाना भी चाहती हूँ। दिखाना और बताना मैंने ये है कि जिस तरह कि आप सबको ये पता है कि अभी कुछ एक हफ़्ता पहले, आज ट्यूसडे है, सॉरी आज मंडे है, तो लास्ट ट्यूसडे को था 12 रबीउल अव्वल, जो कि हम सब मुसलमान बहुत जोश व खरोश के साथ और अकीदत के साथ मनाते हैं। आज से नहीं, बचपन से देख रहे हैं कि जी ईद मिलादुन्नबी मनाया जाता है और बड़े जोश व खरोश और अकीदत और एहतराम के साथ मनाया जाता है। लेकिन मैं ये कहती हूँ कि हम लोगों के बचपन में जो ईद मिलादुन्नबी मनाने का तरीका था वो एक बहुत ही महज़ब तरीन तरीका था, और जो कि अब नहीं है। सॉरी टू से, मेरा यहाँ पे किसी की दिल आज़ारी करने का कोई बिल्कुल भी मकसद नहीं था। लेकिन मैं ये कहना चाहती हूँ कि जब आप अपने आप को आशिक़ रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं तो उनकी तालीमात पर भी अमल कर लें। और देखिए, हर चीज़ को मनाने का अपना एक तरीका होता है और एक दायरा होता है। एक लिमिट में रह के जब आप एक खुशी मनाते हैं तो वो खुशी खुशी लगती है, उसमें बेअदबी और बेहुरमती नहीं आनी चाहिए। लेकिन अफ़सोस के साथ ये कहना पड़ रहा है कि अब जो भी कुछ हो रहा है मिलाद में, या ये कह दें कि जुलूसों में, या इवन नात ख़्वानी में भी, मैं ये चीज़ कहूँगी कि अब वो अदब, एहतराम और तक़द्दुस ख़त्म होता जा रहा है। जो पहला पॉइंट मैं अभी रेज़ करने वाली हूँ वो ये है कि पहले नात ख़्वां जो होते थे वो नात को नात की तरह पढ़ते थे। वो नात होती थी और उसमें हमें ये पता होता था कि उसको पढ़ने के लिए एक अदब और एक एहतराम दिल में भी होना है, ज़रूरी है, और एक आपकी आंखों में भी एक अदब एहतराम होना बहुत ज़रूरी है। हमें तो ये कहा जाता था कि जी आप शूज़ पहन के नात नहीं पढ़ सकते, और हकीकतन यही है कि जब आप अपने नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सना बयान कर रहे हैं तो मेरे ख़्याल में हम लोगों को शूज़ नहीं पहनने चाहिए। और मेरा ये बात करने का मकसद सिर्फ़ इतना सा है कि आप सब भी जानते हैं कि टिकटॉक हो गया, स्नैक वीडियो हो गया, बाकी जितने भी ये सोशल प्लेटफॉर्म्स हैं, इन सब पे जितने भी अब नात ख़्वां बैठे हुए हैं, माज़रत के साथ, मैं अभी भी यही कहूँगी कि माज़रत के साथ मैं ये बात कर रही हूँ, जितने भी ये नात ख़्वां हैं, चाहे ख़वातीन हैं चाहे मर्द हज़रात हैं, उनका ये वतीरा बन चुका है कि वो, मुझे तो लगता है कि पहले वो गाने सुनते हैं, ठीक है, पहले वो गाने सुनते हैं, फिर गानों को वो लिखते होंगे, फिर उसके बाद जाके तो वो नात की तर्ज बनाते होंगे। कॉपीराइट की वजह से यहाँ पे मैं आपको दिखा नहीं सकती, या मैं वो नात वगैरह प्ले नहीं कर सकती जो गानों की तर्ज पर बनी हुई हैं। बहरहाल मेरा कहने का मकसद ये, और आप लोग माशाल्लाह ऑडियंस मेरी जो है वो बहुत समझदार हैं और बहुत अच्छा शऊर रखते हैं, बाशऊर लोग हैं, कि उन्हें ये पता है कि जी नात पे, सॉरी गाने पे नात पॉसिबल ही नहीं है। क्यों? क्योंकि हम लोगों के जहन में सबसे पहले क्या आता है कि जी वो वाला गाना था, उस फिल्म का वो गाना था। तो नात और हमारे प्यारे नबी की जो हम्दो सना है वो कहाँ चली जाती है? वो तो उसमें अकीदत, एहतराम और वो तमीज़ और तमद्दुन का दायरा ख़त्म हो जाता है कि हमारे जहन में पहले आता है कि जी फ़लाना गाना था तो उस गाने में ये बोल थे, तो हम फिर सोचते हैं, और ये सिर्फ़ हर बंदा सोचता है, मैं नहीं कहूँगी कि मुझे नहीं सोच आती। हम सबको ये चीज़ सोच आती है कि यार ये तो वो वाला गाना था और इस गाने पे ये वाली नात अब इन्होंने बना दी है। मैं सबसे पहले अपने पे रख के बात करूँगी कि जब भी हम लोग इस तरह का कोई स्क्रॉलिंग कर रहे होते हैं टिकटॉक पे या स्नैक वीडियो पे, तो हमें देखने को यही मिलता था कि जी तो उस गाने पे ये नात बनी हुई है। तो मेरे ख़्याल में एज़ अ मुस्लिम ये चीज़ गलत है। और जितने भी लोग आशिक़ रसूल हैं, दिखावे वाले नहीं, आशिक़ रसूल जितने भी हैं, वो मेरी इस बात से बिल्कुल एग्री करेंगे कि इस तरह नहीं होना चाहिए। अच्छा चलें, यहाँ तक भी बस नहीं की ना, हमारे माशाल्लाह से, जो मैं ख़ुद सुन्नी बरेलवी हूँ, लेकिन हमारे माशाल्लाह से बरेलवी भाइयों बहनों ने यहाँ पे भी बस नहीं की। अभी जिस तरह के, अभी मैं कल एक वीडियो मेरी नज़रों से गुजरी है तो मैंने सोचा कि मैं उस पर वीडियो ज़रूर बनाऊँगी। वो जो मुल्तान की हूर आई हैं,
اب میں آپ کو کیا کہوں کہ ملتان کی حور آئی ہیں، ان کو 12 ربیع الاول کے جلوس میں بٹھایا گیا ہے، ان کو بٹھایا گیا ہے باقاعدہ، اور ان کو اور لوگوں کو یہ کہا گیا ہے کہ جی یہ 12 ربیع الاول کے جلوس میں آپ لوگوں کے لیے حور ہیں، انہیں دیکھیں اور ان سے مانگیں۔ نعوذ باللہ، استغفر اللہ۔ ایک لڑکی بغیر دوپٹے کے ننگے سر آپ بٹھا رہے ہیں کھلے بالوں میں، اور اتنا بڑا نامحرم مردوں کا مجمع ہے، اس میں آپ اس لڑکی کو بٹھا رہے ہیں اور وہ بیٹھ گئی۔ میری تو سمجھ میں میری تو عقل دنگ رہ گئی اس چیز کو دیکھ کے کہ وہ لڑکی بھی بیٹھ گئی اور اس کے ساتھ ایک چھوٹی سی 5-7 سال کی بچی بھی بیٹھی ہوئی ہے، وہ بھی بیٹھ گئی ہے، وہ بھی بیٹھ گئی ہے، ان دونوں نے بیٹھ کے تو وہاں پہ، اور پیچھے نعت چل رہی ہے اور ہزاروں کا مجمع ہے۔ مجھے یہ بتا دیں کہ آپ جب کسی جلوس وغیرہ میں جاتے ہیں تو وہاں پر اس لڑکی کے کتنے محرم ہوں گے؟ باپ، بھائی، چاچو، ماموں، بس یہی، اس کے علاوہ اور کون محرم ہوگا؟ 30 سے 40 ہزار، یا یہ کہہ لیں کہ جی 1200-1500 بھی اگر ایک جلوس میں لوگ ہیں تو اس میں محرم تو کوئی اس کا نہیں ہے نا، پھر پردہ کہاں گیا؟ اور مجھے سمجھ یہ نہیں آتی کہ جب آپ نبی پاک کی تعلیمات کو نظر انداز کر رہے ہیں تو پھر آپ 12 ربیع الاول کس حیثیت سے منا رہے ہیں؟ اور پھر ہم کہتے ہیں کہ جی فلانے بندے نے یہ بات کر دی، اس فرقے والے نے یہ بات کر دی۔ بھائی آپ انہیں بات کرنے کا موقع ہی نہ دینا۔ دیکھیں، فرقہ کہتے ہیں نا، نہ اپنا چھوڑو تو نہ کسی کا چھیڑو۔ میرے لیے تمام جتنے بھی فرقے ہیں وہ سب قابل احترام ہیں، اور ہماری ماشاءاللہ سب کے ساتھ سلام دعا بھی ہے، محلے داری بھی ہوتی ہے، کھانا پینا بھی ہوتا ہے، سب کچھ ہوتا ہے، لیکن وہی بات ہے نا کہ جب آپ کسی کو چھیڑیں گے تب وہ آپ کو جواب دے گا۔ تو میرا تو یہ ماننا ہے کہ آپ نہ کسی کو چھیڑیں اور نہ اپنا چھوڑیں۔ اور یہیں پہ بھی بس نہیں ہوتی نا کہ جی چلو اس لڑکی کو بٹھا دیا، اور کل میں دیکھ رہی تھی ایک ویڈیو کہ اس لڑکی کو 30,000 روپے پہ انہوں نے بٹھایا تھا کہ جی 30,000 روپے ہم تمہیں دیں گے تو اتنی دیر کے لیے تم وہاں جلوس میں بیٹھ جاؤ۔ یا خدایا، یہ ہے کیا طریقہ؟ میری تو سمجھ میں ابھی تک یہ نہیں آیا کہ اس بیچاری کو بٹھایا انہوں نے، سفید وائٹ کلر کی فراک پہنا کے، بال کھلا کے، ریڈ کلر کی لپسٹک لگا کے اس کو بٹھا دیا۔ میں ابھی آگے چل کے تو وہ ویڈیو کلپ میں آپ کو میوٹ کر کے وہ ساتھ اٹیچ کروں گی، وہ آپ لوگ دیکھیے گا۔ تو اس کو 30,000 روپے پہ بٹھایا ہے جی، 3,000 اس کو ایڈوانس دیا ہے اور 10,000 اس میلاد کا وہ جو جلوس تھا وہ ختم ہونے کے بعد دیا ہے۔ تو اور بقایا کے جو پیسے تھے وہ کھا گئے۔ اسی لڑکی نے جا کے ان لوگوں کے خلاف پرچہ کروا دیا ملتان میں۔ یہ واقعہ ہے 12 ربیع الاول کا، 12 ربیع الاول والے دن حسین آگاہی سے جو جلوس برآمد ہوتا ہے، یہ اس جگہ کا واقعہ ہے۔ میں ویڈیو کلپ آپ لوگوں کے لیے ساتھ اٹیچ کروں گی، آپ لوگ وہ دیکھیے گا اور پھر آپ لوگ خود فیصلہ کیجیے گا کہ یہ ہم کس طرف جا رہے ہیں، کیا یہ ہونا چاہیے۔ اور ابھی میں آپ کو ایک اور بھی چیز بتا دوں آگے چل کے کہ صرف انہوں نے اس حور باجی پہ ہی بس نہیں کی کہ جی ملتانی پری، اس کو تو انہوں نے ملتانی پری کا نام دیا، اور میں حیران ہوں کہ وہ بیچاری پری کیسے بن گئی۔ خیر یہ تو ایک مذاق کی بات ہے، لیکن افسوس مجھے دل سے ہوا ہے کہ یہ حرکت غلط ہوئی ہے۔ اور ہاں، آگے میں آپ کو ایک اور بات بتا دوں کہ دیکھیں، ہمیں تو یہ پتہ ہے نا کہ شیطان 12 ربیع الاول کی خوشی نہیں مناتا۔ دنیا میں صرف شیطان ہے جو 12 ربیع الاول کی جشن آمد رسول نہیں مناتا۔ تو لاہور میں ایک شارون بازار ہے کہ کیا ہے، مجھے ایگزیکٹ ابھی نام اس کا ذہن میں نہیں آ رہا، وہ آپ لوگ مجھے پلیز کامنٹ باکس میں بتائیے گا اگر میں غلط ہوں تو۔ وہاں پر ایک انسان کو کالے سیاہ کپڑے پہنا کے، اس کا منہ کالا کر کے اسے شیطان بنایا گیا ہے، اور شیطان کا ڈانس کروایا گیا ہے، اللہ معاف کرے، اور اس کو زنجیروں سے باندھا ہوا ہے اور شیطان کا ڈانس کروایا ہوا ہے۔ میری سمجھ میں یہ نہیں آ رہا کہ یہ ہم لوگ کس طرف جا رہے ہیں۔ اور شیطان کا ڈانس کہ جی وہ مطلب نبی پاک کی آمد پہ وہ خوش ہے، وہ قیامت تو خوش نہیں ہے، تو ہم کیسے کہہ سکتے ہیں کہ وہ خوش ہے؟ اور میں آپ کو وہ ویڈیو بھی ساتھ اٹیچ کر کے دکھا دوں گی، وہ بھی آپ لوگ دیکھیے گا کہ یہ ہو کیا رہا ہے۔ اور میں اب آپ لوگوں کو اور کیا کہوں، میرے پاس تو الفاظ ختم ہو گئے سچ پوچھیں تو۔ لیکن افسوس اس بات کا ہے کہ ہمیں کم از کم ہم بریلوی بہن بھائیوں کو اتنا سوچنا چاہیے کہ خدا را، اگر آپ لوگوں نے میلاد منانا ہی ہے تو میلاد کو میلاد کے تقدس، احترام اور عقیدت کے ساتھ منائیں۔ بالکل اندھا دھند آپ لوگ اس میں نہ پڑ جائیں کہ پتہ نہیں یہ ہے کیا۔ میلاد کا ایک طریقہ ہوتا ہے، اور معذرت کے ساتھ جو لڑکیاں میلاد پڑھتی ہیں وہ اتنا کو بناؤ سنگار کرتی ہیں کہ میری سمجھ سے باہر ہے۔ تو ابھی میں آپ لوگوں کو ویڈیو کے اینڈ پہ ساتھ ہی میں وہ 2 کلپس چلا دوں گی،
اور ان کی آڈیو میں آف کروں گی کیونکہ کاپی رائٹ کا ایشو ہو سکتا ہے. تو میری آج کی ویڈیو یہیں تک تھی اور امید کرتی ہوں کہ اگر آپ لوگوں کو میری یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو پلیز اس کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے گا. اور اگر پلیز میں آپ لوگوں سے دل سے معافی مانگتی ہوں اگر میری اس ویڈیو میں نے کوئی ایسی بات کی ہو جس سے کسی کی دل آزاری ہوئی ہو، تو اس کے لیے میں آپ لوگوں سے تہہ دل سے معذرت کرتی ہوں. اور آپ لوگوں کی مشکور ہوں کہ آپ لوگ مجھے سپورٹ کرتے ہیں، اور امید یہی کروں گی کہ آگے بھی آپ لوگ مجھے اسی طرح سپورٹ کریں گے. اور ہاں، جہاں مجھے لگے گا کہ مجھے آواز اٹھانی چاہیے تو میں انشاءاللہ اپنے یوٹیوب چینل کے توسط سے ہر ایشو پہ آواز اٹھاؤں گی. ولاگنگ کرنا، یہ سارا کچھ کرنا وہ ایک علیحدہ سائڈ پر ہے، لیکن جہاں مجھے لگے گا کہ معاشرے میں بگاڑ ہے یا کچھ ہے اور میں بول سکتی ہوں تو میں انشاءاللہ ضرور بولوں گی. اللہ تعالیٰ آپ سب کو اپنی حفظ امان میں رکھے، مجھے دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ. اور ہاں، ابھی آپ نے ساتھ ہی اس ویڈیو کے میں نے آپ کو تو اللہ حافظ کر دیا ہے، لیکن جو نیکسٹ کلپ آئے گا وہ آپ لوگوں نے دیکھنا ہے، وہ جو ملتان کی پری اور وہ جو شیطان والا ہے وہ کلپ میں آپ کو ساتھ اب اٹیچ کر دوں گی. اللہ حافظ.